حکومت نے دیگر پسماندہ طبقات کی درجہ بندی کے لیے تشکیل کمیشن کی میعاد کار 6 مہینے بڑھا دی ہے اور اب اسے 31 جولائی 2020 تک اپنی رپورٹ مرکز کو حوالے کرنی ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی کی صدارت میں مرکزی کابینہ کی ہوئی میٹنگ میں اس تجویز کو منظوری دی گئی ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر پرکاش جاوڑیکر نے میٹنگ کے بعد بتایا کہ دیگر پسماندہ طبقات کمیشن کو 6 مہینے کی توسیع دیتے ہوئے اس کی میعاد کار اس سال 31 جولائی تک بڑھا دی گئی ہے۔ کمیشن کی میعاد کار 31 جنوری کو ختم ہو رہی تھی۔